वेलकम बैक टू एक्सप्रेसो जनाब। अब बड़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हमने बात करनी है। बच्चों के कैंसर से आगाही का जो दिन है वो हर साल 15 फरवरी को मनाया जाता है। चूंकि कल हमारा शो नहीं था, लेकिन इस टॉपिक पर बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है, तो हम आज इस पर बात कर रहे हैं। बच्चों में कैंसर से जो आगाही का आलमी दिन है, इस दिन को मनाने का मकसद बच्चों में इस खतरनाक और जानलेवा मर्ज से आगाही और उसके सबब होने वाली अमवात को कम करना है। दुनिया भर में रोजाना 1000 से ज्यादा बच्चों में कैंसर की तशखीस होती है। तिब्बी मैदान में हालिया तरक्की ने बेहतर आमदनी वाले मुमालिक में इस बीमारी से सेहतयाबी के इम्कानात को मजीद अब बढ़ा भी दिया, जहां कैंसर में मुब्तला 80% से ज्यादा बच्चों की जिंदगी बचाई जा सकेगी। पाकिस्तान में बच्चों के कैंसर के हवाले से सूरत हाल बहुत ज्यादा ही तशवीशनाक है और पाकिस्तान में कैंसर में मुब्तला 40% बच्चे इस वक्त अस्पतालों में लाए जाते हैं जब उनका कैंसर नाकाबिले इलाज हो चुका होता है। हर डिजीज में अर्ली डायग्नोसिस बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर बर वक्त डायग्नोस कर लिया जाए कि मर्ज क्या है, तो फिर आगे उसके इलाज में बड़ी आसानी रहती है। कम तरक्की याफ्ता ममालिक बशमूल पाकिस्तान में सहूलियात की अदम फराहमी और देर से तशखीस के सबब जो है बच्चों में सेहतयाबी की शरह महज 25 से 30% है। लेकिन आलमी इदारे सेहत के तयशुदा अहदाफ के मुताबिक पाकिस्तान में कैंसर में मुब्तला बच्चों की सेहतयाबी की शरह 2030 तक 60% करने के लिए कोशिशें की जा रही हैं। कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं और इससे बचाव किस तरह से मुमकिन है, इस पर बात करना बहुत ज्यादा जरूरी है। और इसी पर बात के लिए हमारे साथ मौजूद है इंतहाई पर्टिनेंट गेस्ट डॉक्टर फरूख राशिद, ऑन्कोलॉजिस्ट हैं एनमोल कैंसर अस्पताल में। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहिबा, गुड मॉर्निंग, आप कैसी हैं? वालेकुम अस्सलाम, बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम में मदऊ करने का और मौका देने का। डॉक्टर साहिबा, थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। जिस तरीके से भी हम बात कर रहे हैं कि हर साल 15 फरवरी को ये दिन मनाया जाता है, अवेयरनेस के लिए खास तौर पर मनाया जाता है, आगाही के लिए, आपको क्या लगता है कि कैंसर में अब हमें ऐसा महसूस होता है कि अब बच्चे भी ज्यादा शिकार होना शुरू हो गए हैं कैंसर का? क्या ये रेशो पहले से बड़ी है या फिर हम ये कह लें कि डायग्नोसिस होना शुरू हो गए हैं और रिपोर्ट होना शुरू हो गए हैं केसेस कैंसर के, तो ज्यादा पता चल रहा है? क्या इस हवाले से आप बात करेंगे? नहीं, बच्चों में जो है ना सच बड़ों की तरह के रिस्क फैक्टर्स नहीं होते हैं। ठीक है, बच्चों के रिस्क फैक्टर्स बड़ों से थोड़े से फर्क होते हैं। उनमें यह होता है कि कभी कभार जेनेटिक म्यूटेशन, जिंदगी के शुरू के सालों में जीनियाती तब्दीलियां हो जाती हैं जो कि उनमें कैंसर का बायस बनती हैं। उसके अलावा चंद जो है वो मौरूसी जेनेटिक सिंड्रोम्स होते हैं जो कि माँ बाप से बच्चों में मुंतकिल हो जाते हैं, जिसकी वजह से जो है वो बच्चों में कैंसर हो सकता है, जैसे कि डाउन सिंड्रोम हो गया, न्यूरोफाइब्रोमिटोसिस हो गया, लीफ-रायमनाई सिंड्रोम हो गया। फिर कभी कभार दौराने हमल माओं का रेडिएशन एक्सपोजर हो जाता है, वो भी जो है वो रिपीटेड सीटी स्कैन्स या कोई ऐसे स्कैन्स जिनमें हाई रेडिएशन डोजेज हों, वो करने की वजह से वो भी एक रिस्क फैक्टर हो सकता है। और कुछ वायरल इन्फेक्शंस होती हैं जैसे हेपेटाइटिस बी वायरस, HIV वायरस, एप्स्टेन बार वायरस, ये वाले वायरस भी जो है बच्चों में जो है वो कैंसर कॉज कर सकते हैं। राइट, ज्यादातर यही वजूहात है। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर हम कहें कि अलामात क्या होती हैं अगर आपका बच्चा बीमार है या बहुत लंबे अरसे से बीमार है, कौन कौन से सिम्टम्स होते हैं जिनको देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि खुदा न ख्वास्ता जो बच्चा है वो कैंसर में मुब्तला है? अच्छा, अगर ना आपका बच्चा कमजोरी महसूस कर रहा है, उसको बुखार चढ़ रहा है और बार बार चढ़ रहा है और जो कि मेडिसिन से ठीक नहीं हो रहा, उसके मसूड़ों में या नाक में से खून आ रहा है, या फिर उल्टी या मतली आ रही है, सर में दर्द रह रहा है, कभी झटके लग रहे हैं, नज़र बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो रही है, या जिसमें कोई गिल्टी नमूदार हो रही है और जो कि बढ़ती चली जा रही है, या पेट कोई एबनॉर्मल सा सूजा हुआ है, तो फिर इन जो है वो अलामात में अगर बच्चा है तो आपको करीबी हॉस्पिटल जो है ज़रूर जाना चाहिए और अपने डॉक्टर को लाजमी चेक कराना चाहिए। राइट, अच्छा, और डॉक्टर साहब एक और चीज़ भी इम्पॉर्टेंट है कि कैंसर की अब तक जो कितनी इकसाम ऐसी हैं, बड़ों में तो हमें डिफरेंट नजर आती हैं, जो बच्चों में बहुत ज्यादा पाई जाती हैं और बच्चों में अभी तक उनकी तशखीस हुई है। अच्छा, बच्चों में जो है ना तकरीबन हमें सालाना 1 लाख में से 7 बच्चों को जो है ना कैंसर का रिस्क हो सकता है, जिसमें सबसे ज्यादा ल्यूकीमिया या ब्लड कैंसर है जिसे हम कहते हैं, और वो तकरीबन 1 लाख में से 3 बच्चों को है। उसके बाद जो है ब्रेन या CNS के ट्यूमर्स, ये भी बच्चों में जो है ज्यादा देखे गए हैं। फिर लिम्फ नोड्स होती हैं जिसम में छोटी छोटी गिल्टियां, उसका जो कैंसर होता है जैसे लिम्फोमा हो गया, हॉजकिंस लिम्फोमा, ये भी बच्चों में कॉमन है। और फिर जो है वो बोन ट्यूमर्स हो गए, किडनी ट्यूमर्स हो गए, ज्यादातर बच्चों में यही टाइप के जो है वो कैंसर ज्यादातर होते हैं। अच्छा, और अगर हम आगे चलें, एहतियात की बात करें बचाव के लिए, तो कौन कौन सी एहतियाती तदाबीर हैं जो हमें इख्तियार करनी चाहिए बीइंग ए पेरेंट बच्चों के लिए?
اچھا ایز سچ کوئی احتیاطی تدابیر اس لیے زیادہ نہیں کہہ سکتے کیونکہ 90 to 95% جو ہے وہ کیسز جو ہیں وہ جینیٹک میوٹیشن جو میں نے پہلے بتایا ہے کہ جینیاتی تبدیلیاں اس کے لیے تو ماں باپ کچھ نہیں کر سکتے. ٹھیک ہے, جو 5 سے 10% ہیں وہ سنڈرومز ہوتے ہیں ماں باپ سے بچوں میں ٹرانسفر ہوتے ہیں. اس کے لیے جو ہے وہ جینیٹک کاؤنسلنگ کرنی چاہیے, اور وہ جو کزن ایسی فیملی میں اگر یہ سنڈروم ہے اور بچے کبھی پہلے شکار ہو رہے ہیں کینسر سے تو پھر وہ جو ہے کزن میرجز وغیرہ اوائڈ کرنی چاہیے. اور باقی جو ہے وہ ڈیورنگ پریگنینسی جو ہے آپ کو کوشش کرنی چاہیے ایسے سکینز نہ کروائیں جن میں ہائی ریڈیشن ڈوسز ہے, جیسے ریپیٹڈ سی ٹی سکینز ہو گئے. پھر 20ویں ہفتے میں پریگنینسی کے دوران نارملی سکین کروانا چاہیے تاکہ پتہ چلے کہ بچے میں کوئی ایسا پرابلم تو نہیں ہے. اور باقی قدرتی لائف سٹائل اپنائیں, ماں باپ بھی اور بچے بھی, پروسیس فوڈ, جنک فوڈ, ان چیزوں سے پرہیز کریں. رائٹ. اچھا, اور ایک اور چیز جیسے ہم نے پہلے ذکر کیا کہ کتنی اقسام کی تشخیص جو ہے وہ ہو چکی ہے بچوں کے اندر کینسر کی, تو آگے چل کر میں یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کون کون سی ایسی ٹائپس ہیں جن کا علاج ممکن ہے. اچھا, کینسر میں ایک تو سب سے پہلے ضروری بات یہ ہے کہ جب آپ ڈائگنوز ہو تو اس کو ڈیتھ سینٹنس نہ سمجھیں اور جلدی ہاسپٹل آئیں. اب جتنا جلدی بچے کو لے کے ہاسپٹل آئیں گے اور جلدی ٹریٹمنٹ شروع کروائیں گے کینسر کے ٹھیک ہونے کا بھی چانس اتنا ہی جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے. اگر آپ سٹیج 1-2 میں پریزنٹ کرتے ہیں تو جو بہت سارے بچے بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں اور نارمل ہیلدی لائف سٹائل گزارتے ہیں. جیسے جو ہے لمفوماز میں بچے ٹھیک ہو جاتے ہیں, کڈنی ٹیومرز میں ٹھیک ہو جاتے ہیں, بون ٹیومرز میں ٹھیک ہو جاتے ہیں, ایون لیوکیمیا کا بھی اگر ٹائملی علاج کروایا جائے تو وہ بچے بھی بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اچھا, تو ڈاکٹر صاحبہ پھر ٹائملی علاج اگر آپ کہہ رہی ہیں تو جو میڈیکل چیک اپ ہے ایک بچے کا وہ کتنے ٹائم کے بعد ضرور پیرنٹس کو کروا لینا چاہیے تاکہ کسی بھی قسم کی جو بیماری ہے اس کی تشخیص جو ہے اگر وہ ہے خدا نخواستہ تو وہ ارلی ہو جائے؟ وہی بات ہے کہ کوئی ایسا ٹائم فریم تو نہیں ہے. ایک تو ویکسینیشن بچپن میں ٹائملی ہونی چاہیے, اور اس کے علاوہ جس طرح میں نے پہلے بتایا کہ اگر آپ کا بچہ بخار چڑھ رہا ہے, اس میں خون کی کمی ہو رہی ہے, سر میں درد ہے, یا کوئی بھی ایسی گلٹی بنی ہوئی ہے جو بڑھتی جا رہی ہے, تو پھر آپ ٹائملی ہاسپٹل جائیں. اور ایون اس وقت بھی اگر آپ ٹائملی ان کا ٹریٹمنٹ شروع کروا لیتے ہیں تو وہ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. اچھا, فیکٹس اینڈ فگرز تو یہ بتاتے ہیں کہ جو پاکستان میں کینسر کے جو پیشنٹ بچے ہیں ان میں 40% اس وقت لائے جاتے ہیں جب کینسر ناقابل علاج ہو جاتا ہے. دوبارہ اس چیز پر میں آپ سے چاہوں گی کہ زور دے کر بتائیں کہ ارلی ڈائگنوسس ہر بیماری کی طرح کینسر میں بھی اگر ہو جائے تو اس سے بچاؤ بھی ممکن ہے, اس کا ارلی ٹریٹمنٹ سٹارٹ ہو جاتا ہے تو کسی حد تک بہتری آ جاتی ہے, اور جس طرح آپ نے کہا کہ بہت سارے بچے ریکور بھی کر جاتے ہیں اس سے. تو ارلی ڈائگنوسس کے لیے کتنا زیادہ ضروری ہے کہ یہ ٹیسٹ جو ہیں وہ کرائے جائیں اور اپنے معالج سے فوری طور پر کسی چھوٹی سی بھی پریشانی کی صورت میں رجوع ضرور کر لیا جائے؟ کینسر جو بھی بڑوں میں ہو یا بچوں میں ہو, اس کا اصول یہی ہے کہ آپ جلدی پریزنٹ کریں گے اور جلدی آپ اس کا ٹریٹمنٹ شروع کروائیں گے تو آپ کا ٹریٹمنٹ بھی کم کرنا پڑے گا اور بچے کا ٹھیک ہونے کا چانس بھی بڑھ جائے گا. جتنا آپ ارلی پریزنٹ کرتے ہیں اتنا ہی کیموتھراپی سائیکلز کم ہو جاتے ہیں, ریڈیشن ڈوزز کم ہو جاتی ہیں, اور اتنا ہی جو ہے وہ جلدی بچہ ٹھیک ہو جاتا ہے. تو بس اسی بات پہ زور دینا چاہیے کہ جو ہے وہ جلدی آپ آئیں ہاسپٹل اور ٹریٹمنٹ شروع کوئی بھی تبدیلی اگر آپ کو اپنے بچے میں لگتی ہے تو آپ اس کو چیک اپ ضرور کریں. اچھا, اگر ہم بات کریں خصوصی طور پر پاکستان میں, تو پاکستان میں کینسر کے حوالے سے حکومت کی طرف سے کیا کیا اقدامات جو ہیں وہ کیے جا رہے ہیں, کیا وہ سیٹسفیکٹری ہیں, اور اگر جتنے کیے جا رہے ہیں اس سے مزید کتنے کیے جانے چاہیے اقدامات, اور کون کون سی ایسی چیزیں ہیں, فیکٹرز ہیں جن پر سٹارٹ میں یا ابھی غور شروع کر دینا چاہیے؟ اچھا, پاکستان اٹامک انرجی کمیشن کے زیر انتظام 21 جو ہے کینسر سینٹرز ہیں جو کہ گلگت سے کراچی تک مختلف شہروں میں کام کر رہے ہیں. ان میں اسٹیٹ آف دا آرٹ لیٹسٹ ریڈیشن مشینز اویلیبل ہیں جس میں لیٹسٹ ٹیکنیکس کے مطابق بچوں کو ریڈیشن لگائی جاتی ہے اور ایون بڑوں کو بھی کینسر میں جو مبتلا ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو ہے ان ہاسپٹلز میں, کینسر ہاسپٹلز میں جو ہے صحت سہولت کارڈ کی فیسلٹی ہے جہاں پہ بالکل فری کیموتھراپی جو ہے دی جا رہی ہے. اس کے علاوہ ہمارے جو ہے وہ کینسر ہاسپٹلز میں یہ جو ہے بیت المال کی فیسلٹی بھی ہے, سوشل ویلفیئر سوسائٹی بھی اویلیبل ہے. پھر جو ہے ویکسینیشن ڈرائیوز ہو رہی ہیں حکومت کے بہاف پہ تاکہ جو ہے وہ بچوں کو ویکسینیشن سے اور بعد میں کینسر سے بچایا جا سکے, اور اویئرنیس کمپینز تو ہو ہی رہی ہیں. رائٹ. اچھا ڈاکٹر صاحبہ, ان دی اینڈ ہم چاہیں گے آپ کو پیغام دیں تمام والدین کو تاکہ اس موذی مرض سے, جس کو ہم جان لیوا مرض بھی کہتے ہیں, اس سے خدا نخواستہ جن کے بچے ایک تو سفر کر رہے ہیں ان کے لیے, اور جو پیرنٹس ہیں جن کے لیے ہم نے بات کی کہ اپنے بچے کا چیک اپ ضرور آپ نے کرانا ہے ٹائملی, ان کے لیے, سب کے لیے کیا پیغام ہے آپ کا؟ اچھا,
اگر آپ کے کینسر ڈائگنوز ہو گیا ہے تو اس کو ڈیتھ سینٹنس نہ سمجھیں, جلدی ہاسپٹل آئیں. آپ جتنا جلدی ٹریٹ کریں گے بچے کو, بچہ بالکل ٹھیک ہو جائے گا. ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ بچہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, بہت سارے بچوں کے کینسرز ہیں جو کہ بالکل ٹھیک ہو جاتے ہیں. بس یہ ہے کہ ماں باپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ ہم نے جلدی بچے کو ہاسپٹل لے کے جانا ہے, اس کا ٹریٹمنٹ شروع کروانا ہے. رائٹ, بہت شکریہ ڈاکٹر فروخ راشد صاحب ہمارے ساتھ موجود تھیں. اور کینسر کے حوالے سے جو بچوں میں کینسر سے آگاہی کا عالمی دن ہے جو کہ 15 فروری کو منایا جاتا ہے, اویئرنیس کریٹ کرنا اس کا مقصد ہے. تو آج ہم نے بھی اپنے ایکسپریسوں میں اویئرنیس کریٹ کرنے کی کوشش کی ہے. جس طریقے سے والدین کو ڈاکٹر صاحبہ نے پیغام دیا ہے کہ ہر بیماری کے لیے ارلی ڈائگنوسس بڑا ضروری ہے, تو اپنے بچوں کا بھی آپ جو چیک اپ ہے وہ بر وقت کروایا کریں. خدا نہ خواستہ اس طرح کو کوئی مرض انہیں لاحق ہے تو پہلے پتہ چل جائے تاکہ اس کا علاج ممکن ہو سکے. ابھی ہم بریک پر جائیں گے.